بزرگ کا یہ کلام ہے اور ایک بات اس میں کہی گئی کہ ہر چیز میں اللہ موجود ہے, تو یہاں ہر چیز میں اللہ سے اللہ کی قدرت مراد ہے. اس کلام کی فرمائش بہت ہی پیارا کلام ہے, انشاءاللہ ضرور محسوس ہوں گے. ہر چیز میں اللہ سے اللہ کی قدرت مراد ہے, اس بات کو ذہن میں رکھیں اور سماعت فرمائیں. یا اللہ یا رحمان یا کریم یا رحیم, یا اللہ یا رحمان یا کریم یا رحیم, یا اللہ یا رحمان یا کریم یا رحیم. اب بندہ سماعت فرمائے کہ عرش والا نام تیرا کن فیکون نام تیرا, فیکون نام تیرا, ذکر ہے صبح شام تیرا, ذکر ہے صبح شام تیرا, لا الہ الا اللہ یا اللہ یا رحمان یا کریم یا رحیم. بند سماعت فرمائے شمس قمر تسبیح کرے اور شجر سجدے میں رہے. اگر آپ تھک نہیں گئے ہیں تو سبحان اللہ ماشاءاللہ کہہ سکتے ہیں سبحان اللہ. اچھا ایک بار ہاتھ اٹھا کر بتائیں کہ کتنے لوگ تھکے ہیں. ماشاءاللہ کافی سمجھدار ہیں معروف رائے صاحب. ماشاءاللہ سب سے زیادہ پورے ہندوستان میں نے محسوس کیا کہ آپ لوگ سمجھدار ہیں, کیونکہ ہر جگہ لوگ پوری طرح دھوکا کھا جاتے ہیں, لیکن آپ پوری طرح ابھی تک بیدار ہیں ماشاء اللہ. بہت ہی پیارا کلام ہے, پوری بیداری کا ساتھ سنیں, کیونکہ حضرت مولانا اکرم صاحب قاسمی کا بیان ہونے والا ہے. حضرت والا کے بعد کا تعارف میں کیا کراؤں, حضرت والا کا نام خود اپنا تعارف میں کھو چکا ہے. انشاءاللہ ان کا بیان سنیں گے تو خود ان کا تعارف آپ کے سامنے ہو جائے گا. میں بند پیش کر رہا ہوں سماعت فرمائیں. یا اللہ یا رحمان یا کریم یا رحیم, شمس قمر تسبیح کرے اور شجر سجدے میں رہے, شمس قمر تسبیح کرے اور شجر سجدے میں رہے, ذکر چرند پرند کرے, ذکر چرند پرند کرے, لا الہ الا اللہ یا اللہ یا رحمان یا کریم یا رحیم. سانسوں کی تکرار میں اللہ, روح کے نازک تار میں اللہ, پھولوں کی مہکار میں اللہ, چڑیوں کی چہکار میں اللہ, گلشن میں گلزار میں اللہ, چمن میں لالا زار میں اللہ, دریاؤں کی دھار میں اللہ, صحرا میں کوہسار میں اللہ, چوٹی پر اور غار میں اللہ, مسجد میں بازار میں اللہ, مسجد میں بازار میں اللہ, مومن کی تلوار میں اللہ, غازی کی للکار میں اللہ, غازی کی للکار میں اللہ, مقتل میں اور دار میں اللہ, باہر اللہ گھر میں اللہ, نگر میں اللہ نگر میں اللہ, حجر میں اللہ حجر میں اللہ, سفر میں اللہ حضر میں اللہ, تاروں میں اور قمر میں اللہ, صدیق اور عمر میں اللہ, صدیق اور عمر میں اللہ, عثمان اور حیدر میں اللہ, لا الہ الا اللہ یا اللہ یا رحمان یا کریم یا رحیم. ابھی بچوں کو اس نعت تقسیم کی گئی, چار بچوں سوالے سے پیش کر کے اپنی جگہ لیتا ہوں.
समाज फरमा ले कि ये शजर के साए हैं, इनसे छांव मांगो। बहुत ही प्यारा कहता है, इंशाल्लाह मचल जाएंगे। अगर आपके दिल को छू जाएंगे, आपके दिलों की चार मित्रें छू जाएं, तो अपनी मोहब्बतों से नवाज दीजिएगा। समाज फरमाए कि ये शजर के साए हैं, इनसे छांव मत मांगो। डालियां तो होती हैं, पत्तियां नहीं होती। डालियां तो होती हैं, पत्तियां नहीं शादियां नहीं होती। सलाम सलाम।